نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شہادت ہے مطلوب مقصود مومن شہادت ہے مطلوب مقصود مومن نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی۔ محترم جناب چیئرمین صاحب، پرنسپل صاحب اور مہمانان گرامی اور میرے ہمکتب ساتھیوں، السلام علیکم۔ آج مجھے جس عنوان پر لب کشائی کرنے کا شرف نصیب ہوا ہے وہ ہے 6 ستمبر 1965۔ جناب والا، یہ وہ دن تھا جب گیدڑ نے شیر کے پنجرے میں ہاتھ ڈالنے کی کوشش کی تھی۔ جناب والا، یہ وہ دن تھا جب ہمارے دشمن بھارت نے پاکستان کی سرزمین پر قبضہ کرنے کی ایک ناکام کوشش کی تھی، مگر ہمارا دشمن ایک بات بھول بیٹھا تھا کہ وہ جس ملک پر قبضہ کرنے کے لیے جا رہا ہے اس ملک کی دھرتی کی حفاظت کے لیے اس کے جانشینوں کا لہو ہوتا ہے۔ جناب والا، ہمارا دشمن ایک بات بھول بیٹھا تھا کہ وہ جس ملک پر قبضہ کرنے کے لیے جا رہا ہے اس ملک کی بنیاد ریاست مدینہ کی طرف لا الہ الا اللہ پر کی گئی۔ جناب والا، اگر ہم تاریخ کو عرب پلٹ کر دیکھیں تو ایسی کئی لاتعداد مثالیں ملتی ہیں تو یہ ثابت کرتی ہیں کہ فتح لہو ملتی ہے، اور یہ لہو ہی ہے کہ جس کی وجہ سے تاریخ اپنا رخ بدلتی ہے۔ جناب والا، 1965 کی جنگ میں پاکستانی فوج نے اپنے سینوں پر بم بوش کر چمنڈا کے مقام پر ٹینکوں کو قبرستان کر دیا کہ انہوں نے یہ ثابت کیا کہ فتح لہو میں ہوتی ہے۔ جب پاک فضائیہ کا شہباز MMR نے دشمن کے تیاروں کو 1 منٹ میں گرایا تو اس نے یہ ثابت کیا کہ فتح لہو میں ہوتی ہے۔ لیکن سامعین، اس بات رسل اقتدار کے لوگ اس بات سے ناآشنا ہیں کہ لہو جان دینے کی نوید بھی سناتا ہے اور ضرورت پڑنے پر بولتا بھی ہے۔ دور حیات آئے گا قاتل قضا کے بعد، دور حیات آئے گا قاتل قضا کے بعد، ابتدا ہماری تیری انتہا کے بعد۔ سامعین، اس طرح جب بچوں میں چھوٹے معصوم بچوں کو زندہ جلایا جاتا ہے تو قاتل ایک بات بھول جاتا ہے کہ لہو بھی بولتا ہے۔ فلسطین میں نوجوانوں پر زہریلی گیسیں پھینکی جاتی ہیں تو قاتل ایک بات بھول جاتا ہے کہ لہو بھی بولتا ہے۔ جب کشمیریوں پر گولیاں برسائی جاتی ہیں تو قاتل ایک بات بھول جاتا ہے کہ لہو بھی بولتا ہے۔ قاتل میرا نشان مٹانے پر ہے بزید، قاتل میرا نشان مٹانے پر ہے بزید، میں بھی سنا کی نوک پر سر چھوڑ جاؤں گا۔ ہم خاموش تھے کہ گلشن کا سکون برباد نہ ہو، ہم خاموش تھے کہ گلشن کا سکون برباد نہ ہو، ناداں یہ سمجھ بیٹھے کہ ہم میں قوت انکار نہیں۔ نہ دیکھنا میرے وطن کو اپنی بری نظر سے اے دشمن، نہ دیکھنا میرے وطن